औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। आज हम 11वां दर्स देखेंगे सीरत इसमें सुन्नत में। और देखें, इसमें सबसे पहले आज जो है वो नौमौलूद यानी कि जब नया न्यू बॉर्न बेबी होता है उसमें शरीयत ने कैसे हुक्म दिया कि रवायत में है कि बच्चे की विलादत के बाद इसको नहला धुलाकर इसके दाहिने कान में अजान और बाएं कान में अकामत कहना चाहिए। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके कान में अजान दी और अकामत पढ़ी। तो इससे बच्चे को ही रूह को भी पता चल जाता है कि वो मुसलमान घराने में पैदा हुआ है। अगली चीज़ है वह तहनीक है, यानी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर पैदा हुए तो मैंने इनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर को चबाकर उसका जूस सा बना दिया, यानी कि अपना लुआब मुबारक उनका उसमें मिक्स हो गया। तो उनके उनके तालू में उनके मुंह में ये डाला। इसको तहनीक कहते हैं। ये सुन्नत अमल है। बच्चा जब पैदा होता है तो बच्चे को या शहद दे दें या खजूर को अच्छी तरह से चबा के उसका रस सा निकाल के वो दें और दुआ करें उसके लिए ताकि दीन के हिसाब से ज़िंदगी गुजारी जाए। अल्लाह ताला इल्म और हिकमत और दीन पर अमल की तौफीक अता फरमाए। जितने दुआएं भी मांग सकते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ बच्चे लाए जाते थे। आप तहनीक फरमाते और उनके हक में बरकत की दुआ करते थे। इसको मुस्लिम, बुखारी और तिरमिज़ी ने रवायत किया है। तहनीक के बाद तहनीक का मतलब है कि जब बच्चा पैदा होता है सबसे पहली ग़िज़ा जो उसके मुंह में डाली जाती है। और फिर ज़ाहिर है माँ का दूध बच्चे के लिए बेहतरीन ग़िज़ा है। और उसके बाद फिर यह कि वो बच्चे जो मदर फीड पे होते हैं इनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त ज़्यादा होती है बीमारियों से लड़ने के लिए। और फिर ज़ाहिर है माँ और बच्चे का बाउंड बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और वो बच्चे जो किसी भी वजह से मदर फीड पे नहीं किसी और डब्बे के दूध पे या कैसे हैं तो पल तो जाते हैं, लेकिन ये कि ये जो चीज़ें हैं ना बड़ी स्ट्रॉन्ग हैं। क़ुव्वत मुदाफ़त क्या जिस्म के अंदर होना और माँ से मोहब्बत का बाउंड, ये दो एलिमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग हैं और वो तभी मिल सकते हैं। और इसके बाद देखें अच्छा नाम तहनीक हो गया। अब क्या चीज़ होनी चाहिए बच्चे के लिए? अच्छा सा नाम तजवीज़ करना चाहिए। अच्छे नाम के तजवीज़ करना चाहिए जो या तो अल्लाह के नाम से पहले जैसे इससे पहले यानी कि अब्द लगा दें, अब्दुर्रहमान या फिर अब्दुल्ला या फिर किसी भी नबी के नाम से पहले या फिर कोई और नाम जो मानियों के अतबार से बेहतर हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है क़यामत के दिन तुम्हें अपने नामों से पुकारा जाएगा, इसलिए बेहतर नाम रखो। फिर मोहम्मद शुरू में लगाना या अहमद बाद में लगाना ये भी बहुत अच्छा है और नाम का असर बच्चे के ज़िंदगी पर होता है। और अबू दाऊद ने इसको रवायत किया। फिर बच्चे की पहली तालीम क्या है? जब बच्चे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जब तुम्हारी औलाद बोलने लगे तो इसको ला इलाहा इल्लल्लाह सिखा दो। बस फिर इंशाल्लाह इस कलाम की बरकत से बच्चा ज़िंदगी में सही रास्ते पे सिरात मुस्तकीम के रास्ते पर इंशाल्लाह कायम रहेगा। और जब बच्चा उसके 7 साल का हो तो उसको नमाज का हुक्म देना चाहिए।
اور جیسے آپ ہمارے ہاں تو کیا ہوتا ہے، جب بچہ بولنے لگتا ہے سب سے پہلے امی ابو یہ چیزیں سکھائی جاتی، نہیں، اس میں اللہ بھی سکھا دیا جائے، اور پھر اسی طرح سے ہر کام کو اللہ کی نسبت سے بتایا جائے گا بچے کو، تو چھوٹی عمر میں بچے کی تربیت کرنا آسان ہوتا ہے، تو وہ یہ چیزیں اس کو یاد بھی رہیں گی، اور بڑا ہو کر پھر وہ یہ نہیں ہوگا کہ گمراہی کی طرف جائے، اگر جائے گا بھی تو کیونکہ وہ شروع کی جو 6 7 سال 9 سال تک جو بچے کی تربیت ہوتی ہے، جو بنیاد بنتی ہے، وہی اس کے ساتھ رہتی ہے۔ پھر بچے کی حفاظت کے لیے دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، نظر بد سے اور ہر قسم کی برائی سے حفاظت کے لیے یہ دعا ماں کو چاہیے، صبح بھی اور شام کو ضرور پڑھیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہامات ومن شر کل عین لامات۔ ان کلمات کو پڑھ کر دم کریں، اور یہ ترمذی نے روایت کیا۔ پھر عقیقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں سے کوئی اپنے بچے کی طرف سے عقیقہ کرنا چاہے تو اس کو چاہیے کہ لڑکے کی طرف سے 2 بکریاں اور لڑکی کی جانب سے 1 بکری۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایت ہے کہ لڑکے کی جانب سے 2 بکریاں اور لڑکی کی جانب سے 1 بکری ثابت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر لڑکا اپنے عقیقے کے رہن میں ہوتا ہے، اس کی جانب سے 7ویں دن بکری قربانی کی جائے، اس کا سر منڈوایا جائے اور اچھا سا نام رکھا جائے۔ پھر یہ کہ اگر 7ویں دن، یہ سنت عمل ہے نا، تو وہ بچے یہ اس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے۔ ظاہر ہے 9 میں جب جیسے بچے کی پیدائش کا حمل کا پتہ چل گیا، تو اس کی پیدائش کے بعد کی چیزوں کا اہتمام، خیال اور فکر سے اس چیز کو کرنا چاہیے۔ اب عقیقے کی رقم جمع کرنی چاہیے تاکہ وقت پہ 7ویں دن، جو ہمارے دین میں ظاہر ہے اس سے بچے کے لیے آسانی ہو جاتی ہے، مشکلات پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، تو جو عمل جس وقت کہا ہے اس وقت کر لیں گے تو ظاہر ہے اللہ کا حکم ہے، اس میں آسانی ہے۔ تو اس لیے بجائے اس کے بہت سے لوگ لاپرواہ ہوتے ہیں، کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ جب بڑے ہو جاتے ہیں، ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں، تو اپنا عقیقہ اور بچے کا عقیقہ پھر اکٹھا کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھی چلیں وہ عقیقہ نہیں ہے، وہ باقی کیا رہ جائے گا، صدقہ ہی رہ جائے گا، لیکن یہ وہ بھی کر لیا تو ٹھیک ہے، بجائے اس کے کہ دنیا سے ایسے ہی چلے گئے۔ تو اس لیے جو 7ویں دن عقیقہ کرنا چاہیے اور صدقہ کرنا چاہیے بچے کی طرف سے، اور اچھا سا نام دینا چاہیے، بہترین نام، اچھا نام والدین کی طرف سے بچے کے لیے تحفہ ہوتا ہے۔ پھر اگر 7ویں دن اگر نہیں کرا، جب کبھی بھی کرے گا تو وہ اس کی وہ نیت وہ عقیقے کی نیت رکھے تاکہ اس کا اجر و ثواب ملے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 1 بکری سے عقیقہ کیا اور فرمایا، فاطمہ اس کا سر منڈاؤ اور اس کے بالوں کے ہم وزن چاندی خیرات کرو۔ چنانچہ ہم نے اس کا ان کے وزن کے برابر 1 درہم جو تھا وہ صدقہ کیا۔ پھر یہ دیکھیں، عقیقے کا گوشت چاہے کچا تقسیم کیا جائے یا پکا کر بانٹا جائے، دعوت کر کے کھلایا جائے، سب درست ہے۔ عقیقے کا گوشت باپ، دادا، دادی، نانا، نانی سب کے لیے کھانا درست ہے۔ کسی کو توفیق نہیں، اس لیے اس نے لڑکے کی جانب سے 1 بکری ذبح کی تو کوئی حرج نہیں، اور اگر بالکل عقیقہ نہیں کیا تب بھی حرج کوئی نہیں ہے، لیکن افضلیت اور فضیلت کی طرف دیکھنا چاہیے کہ جو کام کریں گے اس میں فضیلت ہے۔ پھر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگ لڑکے کا ختنہ اس وقت تک نہیں کرتے تھے، عام طور پر جب تک کہ وہ سمجھدار نہ ہو جائے، اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اگر 7ویں دن ختنہ نہ کیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، بے شک بعد میں بچے کی صحت کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے اس کو یہ کام کرنا چاہیے۔ بچے کی صحت ٹھیک ہے
جہاں سارے کام کر رہے ہیں 7ویں دن کیا بہترین، اور اگر نہیں کر سکے کسی وجہ سے بعد میں کر لیا جائے تب بھی اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سنتوں پر عمل کرنے کی فکر اور شوق اور دھیان عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔